السلام علیکم ویورز، میں آپ کو اپنے چینل فیشن اسٹیشن میں خوش آمدید کہتی ہوں اور امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کے لیے بالکل ہی ڈفرینٹ آئیڈیاز لے کر آئی ہوں۔ زیادہ کوشچننگ یعنی کہ زیادہ جو مانگ ہو رہی ہے آج کل کہ کس طرح وائٹ کو جو ہے وہ اپنے کپڑے کے اندر ٹچ کروایا جائے، یعنی کہ ہمارا جو عید کا لک ہے یا ہم رمضان میں اسے پہن رہے ہیں تو وہ کس طرح ایک سمپل لک لگنا چاہیے کہ وہ اچھا بھی لگے پہننے میں اور بہت سافٹ اور گرمیوں کے حساب سے لگے۔ تو زیادہ تر جو کہا جا رہا ہے کہ لائٹ کلرز جیسے کہ وائٹ ہے، لائٹ اسکائی بلو کی بات کی جائے اور لائٹ پنک، ان کو کس طرح اپنے کپڑے کے اوپر ٹچ کیا جائے۔ تو آج اگر میں وائٹ کے کمبینیشن کی بات کروں تو آپ جو ہے وہ میں ڈفرینٹ آپ کے لیے جو ہے وہ سٹائلز لے کر آئی ہوں، آئیڈیاز لے کر آئی ہوں، اس سے کافی آپ کو انشاءاللہ مدد ملے گی۔ آپ جو ہے وہ اپنے ڈفرینٹ یعنی کہ اگر آپ کنٹراسٹ کر رہے ہیں، آپ اگر پلین لائٹ کلر کا سوٹ لے رہے ہیں تو اس کے اوپر آپ وائٹ لیس لگا لیں، وہ بھی بہت ہی اچھی لگے گی۔ اور اگر آپ لائٹ پلین کلر کا یعنی کہ وائٹ بالکل آف وائٹ یا وائٹ جو ہے وہ سافٹ سوٹ لے رہے ہیں پلین، اس کے اوپر آپ اگر شیشے کا کام کر رہے ہیں، اگر نہیں بھی شیشے کا کام کرنا چاہتے تو آپ لائٹ کلر کی سافٹ اس کے اوپر لیس لگائیں، پھر یعنی کہ اس کے اوپر ہلکی سی پائپنگ کر لیں، ڈوری لگا لیں یا اس کے اوپر پلیٹس ڈالیں تو وہ بھی بہت اچھے لگیں گے انشاءاللہ۔ تو اس طرح آپ جو ہے اس طرح کے ڈریسز لائٹ وائٹ کمبینیشن کے ساتھ آپ جو ہے وہ گھر میں بھی پہن سکتے ہیں، رمضان آ رہا ہے رمضان میں بھی پہن سکتے ہیں اور عید کے لیے بھی بہت اچھا ہے کہ گھر میں کام وغیرہ ہوتا ہے تو آپ یہ لائٹ ڈریسز ایزیلی ویئر کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ اس کو کہیں جا کے اسپیشل یعنی کہ عید پارٹی وغیرہ بھی پہنیں تو یہ بالکل اچھا ایسے لگتا ہے جیسے کہ یہ کوئی جو ہے وہ اسٹائلش یعنی کہ یہ اسٹائلش جو ہے وہ کوئی برانڈ کا کرتا ہے، آپ ایزیلی جو ہے وہ اس کو ویئر کریں، اس کو گرمیوں میں آپ پہن سکتے ہیں۔ اس کو بنانا بھی بڑا آسان ہے، آپ پلین جو ہے وہ سوٹ لیں لائٹ کلر کا، اس کے اوپر اوپر وائٹ کے کمبینیشن کا جو ہے وہ کام کریں۔ اگر آپ وائٹ کے کمبینیشن کا کام نہیں کرنا چاہتے اور بالکل وائٹ ہی چاہتے ہیں تو آپ وائٹ لائٹ کلر کا سوٹ لیں، اس کے اوپر صرف ہلکی سی پائپنگ کر لیں چاک وغیرہ پہ، دامن وغیرہ پہ اور بازوؤں پہ۔ اور اگر بازو کا سٹائل آپ بنانا چاہتے ہیں تو ایزیلی ہلکا سا وہ بھی بنا دیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو آئیڈیاز بازو کے ملیں تو میں ایک ویڈیو جو ہے وہ اپنے بازو سلیوز کے ویڈیو جو ہے وہ میرے چینل پہ موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ اگر آپ یعنی کہ فراک بنا رہے ہیں لائٹ آف وائٹ کلر کی یا کمبینیشن لائٹ کر رکھ رہے ہیں وائٹ کے ساتھ، تو آپ شارٹ فراک بنائیں، اس کے اوپر ہلکی سی پائپنگ کریں، دیٹس اٹ۔ اور آپ جو ہے وہ سائڈوں پہ کلیاں ڈال سکتے ہیں، یہ کلیاں بھی نہیں ڈالنا چاہتے تو آپ جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ ہلکی سی پلیٹس ڈالیں، دو دو سائڈوں پہ پلیٹس ڈالیں، کوئی کام یعنی کہ گلے پہ ڈوری ہلکی سی ڈالیں، نیچے پائپنگ کریں اور ٹروزر کا ہلکا سا سٹائل بنائیں تو آپ کا سوٹ بالکل برانڈ اور نیو فیشن سٹائل لگے گا۔ اور اس کو پہننا اور ایک بالکل ڈیسنٹ لک لگے گی کہ بالکل لائٹ سوٹ لگے گا، کوئی اتنا بھرا ہوا سوٹ اور اتنا زیادہ کام کیا ہوا نہیں لگے گا اور وہ لک بھی بہت اچھی دے گا۔ اس طرح کے جو سٹائلز ہیں وہ بنانے میں بہت ہی آسان ہیں، یعنی کہ سادے سوٹ پہ وائٹ کا کمبینیشن کرنا یا وائٹ کو جو ہے وہ کس طرح ہم اور خوبصورت بنا سکتے ہیں کہ کون سا کمبینیشن جو ہے وہ وائٹ کے ساتھ اچھا لگے گا۔ تو انشاءاللہ آپ آج کی کلیکشن دیکھ رہے ہیں، مجھے امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کو کوئی ایسا پلین لائٹ کلر کا یا وائٹ کا کوئی کمبینیشن بنا کے دکھاؤں تو آپ جو ہے انہی میں سے کوئی اسکرین شاٹ مجھے لے کر کمنٹ کریں تو انشاءاللہ میں لازمی آپ کے لیے ایک ویڈیو ایسی بناؤں گی جس میں آپ کو میں تھوڑے بہت یعنی کہ آئیڈیاز دوں گی کہ آپ کس طرح جو ہے وہ اس کو کر سکتے ہیں۔ آپ ڈوری لگا سکتے ہیں، آپ یعنی کہ بازو پہ ہلکے سے اسٹائل کر کے ٹروزر کا ہلکا کر کے تو آپ جو ہے وہ قمیض کو بالکل پلین رکھ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ نے یہ پلین نہیں رکھنی تو آپ پائپنگ کر سکتے ہیں دامن وغیرہ، اور گلے پہ ہلکی ہلکی ڈوری سے آپ اس کو آراستہ کر سکتے ہیں تو یہ بہت ہی اچھا لگتا ہے۔ اور مجھے امید ہے کہ آج کے میرے ڈیزائنز، میری آئیڈیاز آپ کو بہت پسند آئے ہوں گے۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں۔ کمنٹ کر کے مجھے بتائیں کہ آپ کو آج کی میری ویڈیو اور سب سے زیادہ اچھا سٹائل کون سا لگا۔ اور اسی طرح کے مزید لیٹسٹ ڈیزائنز جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔